A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Muazzaz khawatin o hazrat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sufi shairi ch sun malul miras. Yech pachin shairi. Atsu ch sun aqidat wabasta. Kunujim sadi ch kashis adbasmans. Awaikin aham gandran yawan. The at sadim new. Sanyo aksar namawar. Sufi shairu zanam to provoke now. Tuhund aksar kalam sapot tehzi hayati mazi. Zaban zat. Maslan, Sashkaral Sobun, Dapiomai, Balayaras Yer Lago. Tem Dubnam, Bozunchus Kuni Lago. Ya Shamasovan, Shinya Gusti, was Pun Oli, I'm Ishkanar Zori. Ya Samadmir Sobun. So the cut the man, Gunther toast for ye, Livy can see, love at the lad. Whereon, so I can account to one on the Amy Aham Sedihun, Amy Toro, is an Ochi Shah. Rahim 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 محترم مشتاق احمد مشتاق صاحب مہمان عزیز وقار محمد امین بھٹ صاحب صدر ادبی مرکز کمراز میرے دوست انایت گل صاحب اور اس محفل میں موجود صوفی شاعری کے عاشقین آج ایک کتاب کا عشقی دریاو اجرا کرنے جا رہے ہیں رسم عود میں ادا کرنے جا رہے ہیں کتاب آج کے دور میں چھاپنا کاردارد والا معاملہ ہے پیسے کے حساب سے نہیں لیکن جو صورتحال درپیش ہے وہ یہ ہے کہ آج کتاب چھاپنا تو آسان ہے لیکن اس کے لیے کاری ڈھونڈنا بہت مشکل کام ہے پھر یہ بڑے کنوینر جو گورنی سوار اچھی طرح لیت محفل ڈاکٹر گلزار احمد راتب صاحب شوبی مبارکن ہندوستان سے کرنے سن محفل ہے سن حال حالی گلیوں اک کتاب میں پیش عشق دریاو دو بک لکھ دی تب سر سر تلی واو تراو سن ات بنی کون کار چیت یرنی پیٹ گیان چو تگنی چیتت کرس کنی تار سراپس نشن کامچ کھالی خینی خینی تراوت در بازار باعث تو میں کہی جی حضرت شیخ کو نالم شیخ لوگ رحمت اللہ چھو ایک اس فقیرس ایک اس شعرس ایک اس صوفیس ایک اس درویشس ایک اس کلمکارس یہ حیث دیوان جی یوس یہ سون تی سرکل اگر رالا ایسے یہ سون اور ات واوت تراوان چھو تین پیٹ نارس پیٹ گریہ دیوان چھو امیش نیرن سرکل الگ سون الگ تم پتن چھ ہرنی پہ ات سونس یہ ٹوکن سلی گیان چس ٹکن تم پتہ تار کڑان مختلف چیز بنا پتہ نین سے یہ بازر کہاوے چھ کھال خینی خینی تراو بازر تو تس چھ خرید کی آسا سایت ناو رحمت اللہ و برکاتہ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ و برکاتہ بہ شتا تمام یارن دوستن یہ گزارش کران جی سری سنگس پاران
سری چھ لیکھان ات لیکھنس تو پرنس دوران گوس یہ دھیان آسن یہ خیال آسن بہس کی دین خطر یہ کر روپیے کماؤن خطر یا کن باقی چیز خطر علم ضروری پریت اکس مردس مشورات ہر اخ علم ونکس پران بس ونان یہ انسان آو یور شخص بنت یہ گوس نیرن شخصیت بنت تک کھ نت کر بس ونان ساری گئی شاعری بن ساری گئی نعت لیکن بس ونان اگر کھا پرون پن خیال کن پہ پن بیدار کر خاص مجلسی میں خاص پرسی معروف فکشن نگار جناب مشتاق احمد مشتاق صاحب ریاستی کلچر اکیڈمی کشیر ہند صوبے ونکس انچارج جناب فاروق انوار مرزا صاحب ہمانے صدارت نیبر پہن مگر یہ محفل مہاراج جناب میر فاروق پالپوری صاحب یت مجلس آغاز من کتاب ہند حوالہ بڑ مفصل دل لیکن آمت مقال پن ولک علمداری کشمیر سند ساری شریف نمائند عنایت گل صاحب تو تھی ساری عاشق تم دنیا تر شعبس سن وابستہ لوس اصلی احساس یہ بوڑھ تقریر کر شاد صبس بس سند مشتاق احمد مشتاق صاحب بڑے انسان تقریر میت سپز سعادت یت رس مہندس من شامل گھنٹ بہر زر کت تاکہ اختصار ہیت زیادہ کھت زیادہ وقت سپد میسر کیس بہت تخیر ثنان یا اگر بڑس پیمانس پہ وچو تھوڑا انلارج کرو مذہب یہ ڈسکشن موضوع کی مے کرف ایکسپیرینس تو تصوف بنی ہی مے کرف ایکسپیرینس تو انسان بیان اگر کر کے پنوئی تجربے کرن گزرن کران بیان تمچی باوت کران تو مگر بنیاد جو زن ات سی کتابن علمن وچو علمن بوزمت پورمت کہ اسلامی تصوف جو زن بنیاد زن درواز ات تقلیمس من ات سلطنتس من اچن سہ درواز توبہ یتھ انسانس پن نیزگی ہند پن کم مالی ہند پن پریشانین ہند ادراک گھس تو پتہ یہ ادراک گھس کہ یہ ساری کم مالی مے مگر بہس ان للہ بہم سوزمت چھنس سہ کل کلک مالک خدا تو مے تم سنسی دامانس من چھپن جائے تم سنسی دامانس من پناہ سہان توبہ کس دربارس من تو یہ توبہ بنیادی طور پر تصوفس من اتن جو زن درواز سہ درواز تو پریت کھان صوفی منس یہ اظہار کران تر کھانے تمہ عجت یہ خست جانو ناتوان چاہیے رحی رحم زورت گڈنی صورت کہ اخو مسٹسزم یت سیریت ونان پن زبان من یا مشرقی زبان من سیریت بیاں گو صوفیزم سیریت گو کہ یہ زبردست مشتاق صاحب کت یہ سا روح فریاد مین کن فریادس سحتجاجتس سو ون بات یم زن باقی اسلام نبر مذہب دین اسلام نبر یم تہ کائناتس من مذہب مشرقس من خاص کر تم سریت قائل سریت گو یہ ون مگر تک اخ خدائے تک توحید یعنی کل خدائے تو تمس خدائے سند وجود زان پن روح کی احتجاج سی پن روح کی فریاد سی اصل حقیقت کیا کائنات اصل تصور تھی تک توحید مرکز جو ہم شمس فکر مرکز وہی تک مرکز توحید
مگر ییٚمہِ ساتہٕ تصوفٕچ کتھ کرو اگر دۄن درمیان یِمن أسۍ فرق واضح کرو چھُ کیاہ سا دٮ۪ن کیاہ چھُ فرق کیاہ ہیٚکہِ گٔژھِتھ سیرت وٲلِس تہٕ تصوف وٲلِس فرق کیاہ ہیٚکہِ گٔژھِتھ بیٚیِس یُس زن کرسچینٹی ہُنٛد صوٗفی آسہِ یا ہِندو صوٗفی آسہِ یا مُسلِم صوٗفی آسہِ فرق کتہِ نس چھِ فرق چھِ ییٚتہِ چھُ